بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. قرآن مجید کی چند سورتیں اور ان کے فوائد فضیلتیں. سورة الفاتحہ اس سورہ مبارکہ کے فضائل تحریر و تقریر سے بالاتر ہے.